تم کتنے غازی مارو گے ہر گھر سے غازی نکلے گا تم کتنے غازی مارو گے گھر گھر سے غازی نکلے گا غازی تیرے چالیسا ہے شمار ہے شمار غازی تیرے چالیسا ہے شمار ہے شمار غازی تیرے چالیسا ہے شمار جس چیز کی آج ضرورت ہے وہ سننے کی بیداری ہے جس چیز کی آج ضرورت ہے وہ سننے کی بیداری ہے گر جاگ گیا ہے سننے تو ہر طاقت پہ یہ باری ہے ناکام ہے گہرے صدمے بھی تیری گہری نیند اڑانے کو اٹھ باندھ کمر کیوں سستی سی تیری سوچ پہ اب تک تاری ہے یہ آج جو گرج تمہاری ہے غازی تیرے جان نثار بے شمار بے شمار غازی تیرے جان نثار بے شمار بے شمار مت ڈرنا ان تنگراہوں سے مت ڈرنا ان بدخواہوں سے جب ساتھ ہو طیبہ کے والی پھر آگے کیا دشواری ہے میرے ملک کی جو بنیادیں ہیں وہ سب تن میں کی یادیں ہیں پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا اس ملک کو آگ نعرے ختم نبوت القيت سري في بحاري لسار الكل غارا في الزوال ولو القيت سري في جبالي لدقت واختفت بين الرمال ولو القيت سري فوق نار لخمدت غدر من سر حالي ولو القيت سري فوق بيت لقام بقدرة المولى تعالي بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي كالسفالي نذرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة لا بالاتصال جن کی دہلیز پہ ہم کھڑے ہیں یہ قادری ہیں اور ممتاز حسین قادری ہیں کہ جو ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے لیے جیتا ہے اس کا جینا بھی ممتاز ہے اور جانا بھی ممتاز ہے تین سال گزر گئے اس مرد حر کو آج بھی یورپ میں اس کی ضرب سے دھواں نکل رہا ہے اس لیے کہ وہ اس قبر سے بھی ڈر رہے ہیں Yeah.
مثال.